السلام عليكم. السلام عليكم السلام. جی بچوں, اس پیج میں سبق نمبر 4, اس پیج میں ہم پڑھیں گے زا زا سین سین قود. یہ دیکھو, یہ آگے زا زا سین سین قود قود زا زا سین سین قود. یہ زبان کی نوک, دونوں دانت ملاؤ. ز سین قود, یعنی زبان کی نوک دونوں دانتوں کے کنارے پہ لگاتی ہیں اور ان پہ سیٹی آتی ہے. کیا آتی ہے؟ سیٹی. اب بولو زا. اب نیچے والا پڑھتے ہیں زا والا, ریڈ کلر کا زا ہے, ٹھیک ہے. اب یا کے اوپر جزم ہے تو ملانا ہے ساتھ. زا زبر یا زئی زئی. اگر تا پر پیش ہے, واؤ پر جزم ہے, اس کو بھی ملائیں. تا پیش وا تو دئی تو. اب یہ نون کے اوپر یہ دیکھو, دو پیش ہیں سرکل کے اندر. نون دو پیش نون دئی تو نون زیتون. اردو میں بھی کیا کہتے ہیں؟ زیتون. انگلش میں یاد ہے کیا کہتے ہیں زیتون کو؟ اولیو. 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 یہ زا کی 4 شکلیں ہیں بچوں. کہو شروع والی زا, شروع والی زا, درمیان والی زا, درمیان والی زا, آخر والی زا, آخر والی زا, اور اکیلی زا, اکیلی زا. اب تین والا آگے. اس دیکھو, اس ڈبے میں کتنے عرب ہیں؟ یہ میں اس کو سرکل کر رہا ہوں. یہ سین. بولو سین. پھر فا. فا. پھر یا. یا. پھر نون. نون. پھر گول تا. گول تا. نہیں, گول تا. عربی زبان میں اکثر یہ مؤنث کی نشانی ہوتی ہے. کس کی؟ مؤنث. اب بولو سین زبر سا فا زیر یا فی تا سی سفی نون زبر نا سفی نا. اب تا دو پیش تن سفی نا تن کشتی. بولو کشتی. بوٹ. اب سواد والا. صاد زبر حا صح صاد زبر حا صح را زبر الف را زبر الف را صح را صح را حمزة دو پیش ان حمزة دو پیش ان صح را ان صح را. ذات زيتون زيتون. سين سفينة سين سفينة كشتي كشتي. بوت بوت. صوت صحراء صحراء. صحراء صحراء. ريغستان ريغستان. ٹھیک ہے, اللہ حافظ بچوں.